अस्सलामुअलैकुम। JNN न्यूज़ स्टूडियो में मैं हूं नौशीन तारिक। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और आपको बताएंगे वज़ीर आज़म की कल लाहौर में उस्मान बुज़दार से मुलाकात मुतवक्के है। वज़ीर आला पंजाब वज़ीर आज़म को सूबे के अमूर पर ब्रीफिंग देंगे। वज़ीर आज़म से गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर भी मुलाकात करेंगे। इन मुलाकातों में किन अमूर पर बात होगी, अहम खबर शामिल कर रहे हैं और आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म कल लाहौर में उस्मान बुज़दार से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आला पंजाब वज़ीर आज़म को सूबे के अमूर पर ब्रीफिंग देंगे। वज़ीर आज़म से गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर भी मुलाकात करेंगे। अहम खबर शामिल करते हुए आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म की कल लाहौर में उस्मान बुज़दार से मुलाकात मुतवक्के है। वज़ीर आला पंजाब वज़ीर आज़म को सूबे के अमूर पर ब्रीफिंग देंगे। वज़ीर आज़म से गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर भी मुलाकात करेंगे। मुलाकात में अहम अमूर पर बातचीत होना मुतवक्के है। अहम खबर शामिल कर रहे हैं लाहौर से और आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म की कल लाहौर में उस्मान बुज़दार से मुलाकात मुतवक्के है। वज़ीर आला पंजाब वज़ीर आज़म को सूबे के अमूर पर तफसीली ब्रीफिंग देंगे। मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब चौधरी सरवर की भी शामिल होंगे। अहम खबर शामिल करते हुए आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म की कल लाहौर में उस्मान बुज़दार से मुलाकात मुतवक्के है। वज़ीर आला पंजाब वज़ीर आज़म को सूबे के अमूर पर ब्रीफिंग देंगे। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे बिलाल मलिक से। जी बिलाल, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म इमरान खान कल लाहौर का दौरा करेंगे और वहाँ पे जो है वो वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से जो है उनकी मुलाकात जो है मुतवक्का है। जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वहाँ पे गुलाम सरवर से भी मिलेंगे। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान को जो दरिया के किनारे पे, रावी किनारे पे जो है वो एक शहर बनाने के हवाले से भी जो है वो आगाह करेंगे और जो बाकी सूबे की सूरत हाल है उससे भी ब्रीफिंग देंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो वहाँ पे मानसून की जो शजरकारी है उसका भी इफ्तिताह करेंगे और वहाँ पे पौधा भी लगाएंगे। और वज़ीर आज़म इमरान खान का मकसद है कि इमरान खान चाहते हैं कि लाहौर में ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाए जाएं ताकि लाहौर को सरसब्ज और शादाब बनाया जाए और क्लीन एंड ग्रीन मुहिम जो है उसको ज्यादा से ज्यादा जो है वो फैलाया जाए और उसमें टाइगर फोर्स के जो जवान है उनका जो है वो उनकी इमदाद ली जाए, उनको शामिल किया जाए इसमें और ज्यादा से ज्यादा पौधे लगाकर लाहौर को, शहर को ग्रीन और क्लीन बनाया जाए। जी, मुलाकात में किन अमूर पर बात होगी बता रहे थे बिलाल मलिक, बहुत शुक्रिया आपका। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म इमरान खान से इस्तीफ़े का मुतालबा कर दिया। उन्होंने कहा कि आलमी सतह पर मुल्क की बदनामी, कौमी इदारे को अरबों का नुकसान पहुँचाने पर वज़ीर आज़म मुस्ताफ़ी हों। अपोजिशन लीडर ने कहा कि DG सिविल एविएशन अथॉरिटी के ख़त के बाद वज़ीर आज़म को और वज़ीर के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। शहबाज शरीफ ने सवाल उठाया कि वज़ीर आज़म और उनके वज़ीर की हमाकत से PIA को पहुँचने वाले माली नुकसानात का ज़ाला कौन करेगा। उनका मज़ीद कहना था कि जाली पायलट नहीं बल्कि मुल्क को दुनिया भर में बदनाम करने वाली हुकूमत वज़ीर आज़म और वज़ीर जाली हैं। आगे बढ़ेंगे और खबर शामिल करेंगे इस्लामाबाद से, जहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अमरीकी शहरी संध्या डीरिची की मुल्क बदरी से मुतालिक दरख्वास्त पर हतमी दलाइल तलब कर लिए हैं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि संध्या डीरिची के पास अगस्त तक पाकिस्तानी वीज़ा मौजूद है। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट अतर मनुल्लाह ने अमरीकी शहरी संध्या डीरिची को मुल्क बदरी से मुतालिक दरख्वास्त की समाअत की। दरख्वास्त गुजार चौधरी इफ्तिखार हुसैन और एडिशनल अटॉर्नी जनरल अदालत में पेश हुए। वजारत दाखिला ने अमरीकी शहरी के वीज़े से मुतालिक हतमी रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी। एडिशनल अटॉर्नी जनरल तारिक खोखर ने अदालत को बताया कि वीजा न होने पर संध्या डीरिची की मुल्क बदरी की इस्तदा की गई, जबकि अमरीकी शहरी के पास 31 अगस्त तक पाकिस्तान का वीजा मौजूद है। अदालत ने आइंदा जुम्मे तक हतमी दलाइल तलब कर लिए हैं। और अब शामिल करेंगे कोरोना की सूरत हाल और आपको बताएंगे मुल्क भर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 2085 केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि मजीद 49 अमवात हुई हैं। अमवात की मजमूई तादाद 5475 हो गई, जबकि मुल्क भर में कोरोना से 1,83,737 मरीज सेहतियाब भी हो चुके हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 23,907 कोरोना टेस्ट किए गए। मजमूई तौर पर 16,76,090 कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। मुल्क भर में कोरोना केसेस की तादाद 2,59,998 हो गई। 733 अस्पतालों में कोरोना मरीजों के लिए सहूलियात मौजूद हैं। इस वक्त मुल्क भर में 2,939 कोरोना मरीज अस्पतालों में ज़ेरे इलाज हैं। 1,825 वेंटिलेटर्स भी दस्तियाब हैं। इस वक्त 323 कोरोना मरीज वेंटिलेटर्स पर मौजूद हैं। बलूचिस्तान और आज़ाद कश्मीर में कोई कोरोना मरीज वेंटिलेटर पर नहीं है।
وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ بھارت پاکستان کو تنہا کرنا چاہتا ہے مگر خود تنہا ہو گیا ہے۔ انہوں نے مزید کیا کہا، اس پر رپورٹ کر رہے ہیں اسلام آباد سے حسن ریاض۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اپنے اہم بیان میں کہا کہ کل بھارتی سفارتکار کلبھوشن کی کوئی بات سنے بغیر چلے گئے۔ بھارت کی بدنیتی کھل گئی، وہ رسائی نہیں چاہتا تھا۔ شیشے پر بھارتی سفارتکاروں کو اعتراض تھا، وہ بھی ہٹا دیا گیا۔ سیکیورٹی کے پیش نظر بالکل تنہا نہیں چھوڑ سکتے تھے۔ سی پیک میں ایران کے شامل ہونے اور افغانستان میں قیام امن کا فائدہ سب کو ہوگا۔ یہ بھارت کے لیے ایک جھٹکا ہے۔ بھارتی حکومت پر اپوزیشن تنقید کر رہی ہے۔ چین بھارت تصادم میں کئی بھارتی فوجی زخمی اور ہلاک ہوئے۔ نیپال کی پارلیمنٹ کو قرارداد کے ذریعے مطالبات پیش کرنے پڑ گئے۔ بھارت کے بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات میں بھی پہلے جیسی گرم جوشی نہیں رہی۔ حسن ریاض، JNN، اسلام آباد۔ ہر سال مونسون کے موسم میں بند نالوں کی وجہ سے شہری علاقوں میں سیلاب آنے کا خطرہ رہتا ہے۔ راولپنڈی کا نالہ لئی جو شہر کے بیچوں بیچ بہتا ہے اس وقت بھی گندگی سے بھرا پڑا ہے۔ اس کی صفائی کے حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ راولپنڈی سے عدنان بری کی رپورٹ۔ بارشوں سے سیلاب آنے اور بہت بڑے جانی نقصان کا اندیشہ بڑھ گیا۔ ناعاقبت اندیشی نے نالہ لئی کی صفائی کے بجائے حکومتی خزانے پر ہاتھوں کی صفائی کر ڈالی۔ راولپنڈی مونسون کی بارشوں سے پیدا ہونے والے سیلابی خطرات سے نمٹنے کے لیے ضلعی انتظامیہ نے نالہ لئی کی صفائی کا کام مکمل کر لیا، لیکن کام کس مقام پر کیا گیا اور کروڑوں روپے کہاں گئے سوالیہ نشان بن گیا۔ ادارے جواب دینے سے قاصر، انتظامیہ نے بھی چپ سادھ لی۔ یہ لئی کی جو صفائی ہوئی ہے نا جی، تھوڑا سا نکالا ہے، سائڈوں پہ لگایا، اور یہ ہمارے ایریے میں تو ہوئی ہی نہیں۔ بینظیر بھٹو شہید کے دور حکومت میں گوالمنڈی نالہ لئی کی صفائی اور اسے گہرا کیا گیا اور ملبہ بھی اٹھایا گیا تھا۔ موجودہ دور میں نہ نالہ لئی کی گہرائی کی گئی اور نہ ہی ملبہ اٹھایا گیا۔ لاکھوں روپے لگانے کے باوجود نالہ لئی سے نکالنے جانے والا ملبہ دوبارہ نالہ لئی میں ہی چلا گیا اور کام بھی مکمل کر لیا گیا۔ اٹھاتے ہیں گند سائڈ پہ پھینک دیتے ہیں، پھر بارش آتی ہے، پھر دوبارہ اڑ جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے انہوں نے کوئی صفائی نہیں کی، کروڑوں روپیہ یہ کھا گئے ہیں۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ جب بھی عوامی فلاحی کام کیے جاتے ہیں تو حکومتی خزانے کو ٹیکے لگانے والے ڈاکٹروں سے کام کیوں لیے جاتے ہیں، اور اہم یہ کہ کسی بھی کام یا پروجیکٹس پر چیک اینڈ بیلنس رکھنے والے شرفاء کی آنکھیں کبوتر کی طرح بند کیوں ہو جاتی ہیں۔ چودھری عدنان حیدر بری، JNN، راولپنڈی۔ اہم خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ موٹر وے سنجانی ٹول پلازا کے قریب ڈکیتی کرنے والے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ڈکیتی کی واردات کرنے والے ملزمان میں سے 2 افراد کا تعلق پنجاب پولیس سے بتایا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات بتائیں گے ہمارے نمائندہ عثمان مغل۔ جی عثمان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ اسلام آباد موٹر وے پولیس کی سنجانی ٹول پلازا کے قریب ایک بڑی کارروائی جو ہے وہ سامنے کی۔ ڈکیتی کی واردات میں ملوث ملزمان میں سے 5 افراد جن کو گرفتار کیا گیا ہے، ان میں سے 2 افراد کا تعلق پنجاب پولیس سے جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے، اور گرفتار کیے گئے دونوں ملزمان اڈیالہ گارڈ میں جو ہے وہ تعینات اور ملزمان سے سروس کارڈ برآمد کر لی گئی ہیں۔ ملزمان کی شناخت کانسٹیبل مختار اور کانسٹیبل آصف محمود کے نام سے ہوئی، جبکہ ملزمان کے ساتھی موٹر وے ٹول پلازا سنجانی سے جو ہے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، جبکہ ملزمان کی ساتھیوں کی مدد سے جو ہے وہ ان کی جو گاڑیاں تھیں وہ موٹر وے پولیس نے جو ہے وہ اپنی حراست میں لے لی ہیں، جبکہ ملزمان کو قانونی کارروائی کے لیے تھانہ ٹیکسلا پولیس جو وہ منتقل کر دیا گیا، اور اس کے ساتھ جو ملزمان جو فرار ہوئے ان کی تلاش کا سلسلہ بھی جو وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ عثمان اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اسلام آباد کے شہریوں کے لیے بڑی خوشخبری، حکومت نے پشاور موڑ سے اسلام آباد ایئرپورٹ تک میٹرو بس منصوبہ اگست کے وسط تک مکمل کرنے کی تاریخ دے دی۔ وزیر مواصلات مراد سعید نے قومی اسمبلی میں منصوبہ مکمل کرنے کی تاریخ دیتے ہوئے کہا کہ میٹرو منصوبے کی اختتامی سرگرمیوں میں پیش رفت جاری ہے۔ یہ منصوبہ جولائی کے آخر تک مکمل ہو جانا تھا، کرونا کے باعث منصوبے کی تکمیل میں تاخیر ہوئی۔ منصوبہ اگست کے وسط میں مکمل ہو جائے گا۔ میٹرو منصوبے پر کل 13 ارب 52 کروڑ لاگت آئے گی۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن راولپنڈی کی لگائی جانے والی 9 مویشی منڈیوں کورونا کے پھیلاؤ کا سبب بن سکتی ہیں۔ حفاظتی تدابیر پر عمل درآمد ناممکن نظر آ رہا ہے۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن راولپنڈی کی جانب سے مویشی منڈیاں شہر سے دور لگائی گئی ہیں، تاہم عید کے جانوروں کی خریداری کے رش کی وجہ سے کورونا کے خطرات بڑھنے کا اندیشہ ہے۔ حکومتی SOPs پر عمل درآمد ناممکن ہو چکا ہے۔ جن علاقوں میں مویشی منڈیوں کا قیام کیا گیا وہاں پانی کی شدید قلت ہے، جس سے جانوروں کی ہلاکتیں بھی متوقع ہیں۔ سائبر کرائم ونگ کی فیصل آباد میں کارروائی، واٹس ایپ کے ذریعے خواتین کو ہراساں اور بلیک میل کرنے والے سائبر کرمنل کو گرفتار کر لیا گیا۔
मुलजिम मुतासरा लड़की को बजरिया व्हाट्सएप ब्लैकमेल करता था। इंचार्ज फैसलाबाद जोन की हिदायत पर रेडिंग टीम ने मुबैना शख्स को इलेक्ट्रॉनिक गैजेट समेत कामयाबी के साथ गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम इरफान यूसुफ मुतासरा लड़की से 7 लाख रकम का मुतालबा कर रहा था। जब्त शुदा मोबाइल का तज्जिया करने से ये बात साबित हुई कि वो लड़की की जिंदगी अजीरन बनाने के लिए सरगर्म रहा। मजीद तफ्तीश के लिए कानूनी कार्रवाई की जा रही है। और अब बात कुछ मौसम की सूरत हाल के हवाले से। इस्लामाबाद में शदीद गर्मी के बाद अब्र रहमत बरसने से गर्मी का जोर टूट गया है। मौसम खुशगवार हो गया है। शहरियों के चेहरे खुशी से खिल उठे हैं। मजीद जानते हैं शराज अहमद शराजी से। जी शराज, मौसम का अहवाल बताइएगा। जी बिल्कुल, आखिरकार शहर इक़्तिदार, शहर बेमिसाल इस्लामाबाद के बाशियों की दुआएं जो है वो रंग ले आई। शदीद गर्मी के बाद जो है अब्र रहमत जो है वो बरस पड़ी। अभी आप देख सकते हैं कि बारिश हो रही है जिससे गर्मी का जोर जो है वो टूट गया है और मौसम जो है वो यकीनन इंतहाई खुशगवार हो गया है। मैं आपको बताना चलूँ कि आज इस्लामाबाद में कम से कम डिग्री सेंटीग्रेड जो थी वो तकरीबन 35 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड की गई और ज़्यादा से ज़्यादा तकरीबन 39 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो आज रिकॉर्ड की गई है। अगर हवा में नमी के तनासुब का जिक्र किया जाए तो आज इस्लामाबाद में हवा में नमी का तनासुब जो है वो तकरीबन 72% जो है वो रिकॉर्ड की गई है। मैं आपको बता चलूँ कि महकमे मौसमियात के मुताबिक आज खैबर पख्तूनख्वा के इलाके हज़ारा डिवीज़न, मालाकंड डिवीज़न और बालाई पंजाब समेत बलोचिस्तान में भी बारिश का इम्कान है। अगर बारिश यहाँ पर यूं ही चलती रही तो इस्लामाबाद का जो मौसम है वो यकीनन आज खुशगवार रहेगा। जी बहुत शुक्रिया शराज। बुलेटिन का सिलसिला जारी है। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। इंसानी सेहत के लिए वर्जिश इंतहाई अहमियत की हामिल है। कई लोग वर्जिश को इस हद तक संजीदा लेते हैं। जब छाँव धूप में बदलेगी, जब गरीब के घर का चूल्हा बुझेगा, जब इंसाफ एक मुश्किल पहेली बन जाए, जब तालीम और रोजगार आम आदमी के लिए नायाब हो जाएगा, तब मेरे मुल्क के हर एक कोने से एक ही आवाज आएगी, ये तो होगा। JNN और JNN की टीम के लिए हमारी नेक ख्वाहिशात भी, और हमारी ख्वाहिश है कि एक अच्छी सहाफ़त और एक इस मुल्क के 22 करोड़ आवाम के लिए एक बेहतरीन मिसाल कायम कर सके और इनके मसाइल को उजागर कर सके और लोगों की भी इस्लाह करे और अपनी भी। जितना भी कम्युनिटी को सर्विस दी जाए न्यूज़ की बहुत अच्छी है। मेरी दुआ है कि JNN जो है वो जिन की तरह काम करे लेकिन अच्छे काम करे, येलो जर्नलिज्म से दूर रहे और आवाम को सही इन्फॉर्मेशन पहुँचाए। आई रियली विश द बेस्ट ऑफ लक to the management, to the staff, to cameraman, to everybody whoever is working. Let's hope it emerges very well. और नाजरीन, बहनों भाइयों, आपके लिए एक चैनल खोला गया है जिसका नाम है JNN। इतने सारे चैनलों में वो अपने रंग दिखाएगा। याद रखें, आप भी देख रहे हैं और मैं भी देख रहा हूँ, सारी दुनिया देख रही है, देखेगी। इस चैनल का नाम है JNN और इंटरटेनमेंट। इस पे सारे फनकार आएंगे, हम भी आएंगे, बल्कि हम तो आ चुके हैं। हम भी देखेंगे, आप भी देखेंगे कि ये चैनल कितनी तरक्की करता है, जिसका नाम है JNN। हम सब फनकार इसको विश करते हैं, दुआ को हैं कि ये चैनल तरक्की करे और बहुत बुलंदियों तक जाए। चैनल का नाम है JNN।
اسلام آباد کے فرفضا حدود میں واقع لوک ورثہ تمام سیاحتی مراکز میں منفرد اور نمایاں حیثیت کا حامل ہے۔ شہریوں کو ملکی ثقافت کے ساتھ ساتھ صوبائی لوک ثقافت سے متعارف کروانا لوک ورثہ کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ لوک ورثہ میں تیار کی گئی گرافٹی وال نہ صرف سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہے بلکہ رنگوں کی خوشبو بکھیرتی ملکی ثقافت کا عکس بھی پیش کرتی نظر آتی ہے۔ یہاں بنایا گیا کنواں اور بیل دور قدیم کی دیہاتی ثقافت کا عینادار ہے۔ جگہ جگہ تاریخی فن تعمیر کی رنگ بکھیرتی عمارتیں کچھ لمحوں کے لیے انسان کو نہ صرف ماضی میں لے جاتی ہے بلکہ اسے دور قدیم کے معماروں کی تخلیقی صلاحیتوں کے سوچنے پر بھی مجبور کر دیتی ہے اور انسان تعریف کیے بغیر نہیں رہتا۔ بہت اچھا ہے یہ جگہ، جو ان لوگوں نے ہر کلچر کی چیزوں کو رکھا ہوا ہے سب لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ لوگوں کو دیکھنا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے ہر کلچر کے بارے میں کہ ہمارے کلچر میں کیا کیا چیزیں ہیں۔ بہت سے لوگ ہیں جن کو کچھ پتہ بھی نہیں ہوتا۔ لوک ورثہ جو ہے یہ اب یہ ایک تاریخی اپنے اندر ایک تاریخ رکھتی ہے اور یہ ہمارے سارے نہ پورے پاکستان کے بلکہ پوری دنیا کی تقریباً اس کے کلچر کی عکاسی کرتا ہے، تو بہت مزہ آیا، بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ ہمیں اپنے کلچر کے بارے میں معلوم ہو رہا ہے کہ ہمارے کیا کیا چیزیں جو ہمیں کئی ہم لوگ جانتے نہیں تھے، اب آئے ہیں تو ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ میں لوک ورثہ میں پرانے ہیریٹیج دیکھنے آئی ہوں، میں یہاں پہ بہت انجوائے کر رہی ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ لوک ورثہ میں ایک حصہ بازار کے لیے بھی مختص کیا گیا ہے، جہاں آرٹیفیشل جیولری سے لے کر ہاتھ سے بنے ہوئے ہر نوع کے ثقافتی ملبوسات بھی میسر ہے۔ لوک ورثہ کا شمار موسیقی اور ثقافت کے حوالے سے چند بڑے پبلشرز میں بھی ہوتا ہے۔ یہاں قائم کیا جانے والا میڈیا سینٹر لوک موسیقی اور ثقافتی ورثے کو محفوظ رکھنے کے اعزاز کا بھی حامل ہے۔ لوک ورثہ نہ صرف سیاحوں کے سیر و تفریح کا سامان مہیا کرتا ہے بلکہ طلباء کے مطالعے کے لیے لائبریری کی سہولت بھی فراہم کرتا ہے۔ یہاں واقع ورثہ لائبریری بیشتر شعبہ جات کی کتابوں کا ذخیرہ جمع کیے ہوئے ہے۔ اچھی کلچرل اور ہیریٹیج والی جگہ، اس سے آپ کو پاکستان کی ہسٹری پتہ لگتی ہے کہ کب انہوں نے کس طرح ہمارا ایک آستہ پورا کلچر بائی دا ایئرس ٹائم چینج کرتے کرتے کدھر آگے پہنچا ہوا ہے۔ بہت سی چیزیں ہیں جو ہمیں دیکھنے کے لیے ملی ہیں، بہت ساری چیزیں ہم لوگ جو نہیں دیکھ پاتے، ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہے اپنی ثقافت کے بارے میں، اپنے کلچر کے بارے میں، اپنے کشمیر کے بارے میں۔ تو آج ہم یہاں پہ آئے ہیں، بہت ساری چیزیں ہم لوگوں نے دیکھی ہیں، بہت انجوائے کیا ہے، بہت مزہ آیا ہے۔ جنہیں دنیا گھومنے کا شوق ہے انہیں سب سے پہلے یہاں پہ آنا چاہیے۔ یہاں پہ اتنی ٹریڈیشنز، اتنی روایات ہیں، ہر ایک چیز کے بارے میں ذکر ہے۔ مطلب ایک دفعہ ادھر آ کے پتہ چل جاتا ہے کہ پاکستان میں کیا کیا ہوا ہے، کیا کیا یہاں پہ ہر ایک چیز کے بارے میں انہوں نے لکھا ہوا ہے۔ ہسٹری کے بارے میں ہمیں بتاتا ہے کہ ہماری پاکستان کی ہسٹری کیا تھی اور اب ہمارے ٹریڈیشنز کیسے جا رہے ہیں۔ لوک ورثہ میں ہر سال ثقافتی میلہ بھی منعقد کیا جاتا ہے، جس میں موسیقی کے ساتھ ساتھ دیگر مختلف روایتی اور ثقافتی تقریبات کا بالخصوص اہتمام کیا جاتا ہے۔ جہاں ملک کی ثقافت کی بات ہو وہاں لوک ورثہ کے خدمات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ لوک ورثہ نہ صرف ملک کی ثقافت بلکہ مقامی تہذیبوں کے فروغ کے لیے بھی کوشاں ہے۔ کیمرہ مین ندیم طارق کے ساتھ شیراز احمد شیرازی، چینل JNN، اسلام آباد۔ بہت مبارک ہو اس نئے چینل کو آپ لوگ لانچ کر رہے ہیں، لیکن ایک ہی کہ بہترین جو ہمارے ایسے ایشوز ہیں جن کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ میڈیا بہت ساری غیر ضروری چیزوں کو اجاگر کرتا ہے اور وہ چیزیں نگلیکٹ ہو جاتی ہیں جو ضرورت ہوتی ہیں، تو یہی پیغام ہے کہ اچھی چیزوں کو اجاگر کریں۔ JNN چینل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ سچ کی آواز بن کر، حق پر مبنی خبریں چلا کر قوم کو صحیح خبروں سے آگاہ کرنے کے لیے JNN اپنا کردار ادا کرتی رہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے اور سچی خبر جو ہے وہی آگے پاس آن کریں آپ، اور اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، آپ کے چینل کو اور آپ کے تمام ویورز کو بھی جو ہے نا میری طرف سے بہت بہت مبارک۔ آپ دیکھ رہے ہیں چینل JNN لا رہا ہے آپ کے لیے انٹرٹینمنٹ، آپ کے لیے فلی انجوائے۔
वो प्रोग्राम जो देखना चाहते हैं आप अपनी फैमिली के साथ, मेरी बेस्ट विशेस चैनल के साथ हैं। जीते रहो, फलो फूलो और लोगों को खुश करते रहो। बेस्ट ऑफ लक। चेहरे पर झुर्रियां, रोशन आंखें और बुढ़ापा, ये है कलर सईदा से ताल्लुक रखने वाली गुल नरगिस बीबी, जो अपने घर वालों के रोशन मुस्तकबिल के लिए दिन रात एक करके सड़क पर कॉस्मेटिक्स के सामान की रेडी लगाती है और दुनिया को बबांगे दोहल ये पैगाम देती है कि इंसान अगर चाहे तो अपनी तकदीर और हालात बदल सकता है। किराए के घर में रहने वाली गुल नरगिस बीबी कहती है कि बेटे के अलावा उनका कोई सहारा नहीं और बेटा अभी फकत मैट्रिक का ही तालिब इल्म है। ये खुद बीमार है मगर फिर भी अपने बेटे की तालीम जारी रखने के लिए मेहनत कर रही है। मैं एक बच्चे की माँ हूँ और इसका अलावा मेरा कोई रोज़ी का ज़रिया नहीं है। मैं खुद ही सारा कुछ हैंडल करती हूँ और मेरा बेटा मैट्रिक में पढ़ रहा है। अभी मैं कुछ बीमार भी हूँ, इस वजह से मैंने ये स्टॉल लगाया है, वरना मैं पहले जॉब करती थी। तो ये है, रेंट पे रहते हैं और इतना मुश्किल हो गया है कि इंसान अपनी दवाइयाँ भी नहीं खरीद सकता और ये सारी सूरत हाल है रोड पे बैठने की एक ख़वातीन की। उनका कहना था कि अल्लाह ताला ने उन्हें हाथ पाँव से नवाजा है, जिसकी वजह से वो मेहनत करने पर फख्र महसूस करती है और भीख मांगने को मायूब समझती है। भीख मांगना मजदूरों का काम है। मुझे अल्लाह ताला ने सलामत रखा हुआ है, अभी सेहत है, ज़िंदगी है, सही चल फिर लेती हूँ माशाल्लाह। मेहनत करना मेरा हक है, मेहनत करना बहुत अच्छी बात है। इस बाहिम्मत खातून ने अपनी मजबूरियों को अपनी कमजोरी नहीं बनाया और हालात का डटकर मुकाबला किया, लेकिन कब तक ये अकेले अपने हालात और मुश्किलात से लड़ती रहेगी, ये एक सवालिया निशान है। जरूरत इस अमर की है कि हुकूमत इन जैसी बाहिम्मत खवातीन की हौसला अफजाई करे और इन्हें बाइज्जत रोजगार की फराहमी यकीनी बनाए, ताकि वो भी दीगर लोगों की तरह मेहनत करके अपना और अपने बच्चों का पेट पाल सके। हिम्मत करे इंसान तो क्या हो नहीं सकता। अज़्म हिम्मत की जिंदा मिसाल इस्लामाबाद के सेक्टर I-10 मरकज में रेडी लगाती ये खातून उन लोगों के लिए मिसाल बन गई है जो गली मोहल्लों और सिग्नल्स पर भीख मांगते फिरते हैं। कैमरामैन नदीम तारक के साथ शिराज अहमद सिराज। बड़ी खुशी होगी कि एक और चैनल बढ़ेगा, गरीब आवाम के जो इश्यूज हैं वो उजागर होंगे और जो मसाइल हैं वो सामने आएंगे और उम्मीद ये रखूँगा कि ये नया चैनल आ रहा है, ये उन पुरानी चैनल से भी 2 कदम आगे बढ़ेगा और लोगों के मसाइल हल करने में मददगार साबित होगा। अल्लाह ताला आपको तौफीक दे कि आप इन्वेस्टिगेटिव और सही जर्नलिज्म करें और अल्लाह ताला आपको कामयाबी दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो न्यू चैनल JNN लॉन्च हो रहा है, मैं खुसूसी तौर पे उनको मुबारकबाद दे रहा हूँ और बड़ी खुशी की बात है जितने भी चैनल ज़्यादा हो रहे हैं इतनी एक्सेस ज़्यादा हो रही है और लोगों को सहूलत पहुँच रही है। तो मैं खुसूसी तौर पे पूरी टीम को और उसके जो हुनर्स है उस पूरी टीम को मैं मुबारकबाद देता हूँ और आज खुशी का दिन है कि इस तरह चैनल्स एक और चैनल का इजाफा हुआ है। चैनल JNN के लिए आप मेरी दुआएं हैं और आप सब भी इनके लिए दुआएं करें और आपको चैनल JNN के चैनल पे बहुत कुछ देखने के लिए मिलेगा और बहुत अच्छी चीज़ें इनके लिए इस चैनल पे आ रही हैं और आप देखेंगे और इनके लिए हमेशा दुआएं करें और ये कामयाब हो चैनल। आमीन। थैंक यू।
اسلام آباد کے فرفضا حدود میں واقع لوک ورثہ تمام سیاحتی مراکز میں منفرد اور نمایاں حیثیت کا حامل ہے۔ شہریوں کو ملکی ثقافت کے ساتھ ساتھ صوبائی لوک ثقافت سے متعارف کروانا لوک ورثہ کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ لوک ورثہ میں تیار کی گئی گرافٹی وال نہ صرف سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہے بلکہ رنگوں کی خوشبو بکھیرتی ملکی ثقافت کا عکس بھی پیش کرتی نظر آتی ہے۔ یہاں بنایا گیا کنواں اور بیل دور قدیم کی دیہاتی ثقافت کا عینادار ہے۔ جگہ جگہ تاریخی فن تعمیر کی رنگ بکھیرتی عمارتیں کچھ لمحوں کے لیے انسان کو نہ صرف ماضی میں لے جاتی ہے بلکہ اسے دور قدیم کے معماروں کی تخلیقی صلاحیتوں کے سوچنے پر بھی مجبور کر دیتی ہے اور انسان تعریف کیے بغیر نہیں رہتا۔ بہت اچھا ہے یہ جگہ، جو ان لوگوں نے ہر کلچر کی چیزوں کو رکھا ہوا ہے سب لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ لوگوں کو دیکھنا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے ہر کلچر کے بارے میں کہ ہمارے کلچر میں کیا کیا چیزیں ہیں۔ بہت سے لوگ ہیں جن کو کچھ پتہ بھی نہیں ہوتا۔ تو لوک ورثہ جو ہے یہ اب یہ ایک تاریخی اپنے اندر ایک تاریخ رکھتی ہے اور یہ ہمارے سارے نہ پورے پاکستان کے بلکہ پوری دنیا کی تقریباً اس کے کلچر کی عکاسی کرتا ہے۔ تو بہت مزہ آیا، بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ ہمیں اپنے کلچر کے بارے میں معلوم ہو رہا ہے کہ ہمارے کیا کیا چیزیں جو ہمیں ہم لوگ جانتے نہیں تھے، اب آئے ہیں تو ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے۔ میں لوک ورثہ میں پرانے ہیریٹیج دیکھنے آئی ہوں، میں یہاں پہ بہت انجوائے کر رہی ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ لوک ورثہ میں ایک حصہ بازار کے لیے بھی مختص کیا گیا ہے جہاں آرٹیفیشل جیولری سے لے کر ہاتھ سے بنے ہوئے ہر نوع کے ثقافتی ملبوسات بھی میسر ہے۔ لوک ورثہ کا شمار موسیقی اور ثقافت کے حوالے سے چند بڑے پبلشرز میں بھی ہوتا ہے۔ ویلکم بیک۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آئیے آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ جمہوری حکومت جو ہے وہ تکبر، انتقام، ظلم کے ساتھ جو ہے وہ نہیں چل سکتی۔ اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا کہ نیب کو جو ہے وہ اتنے جو ہے وہ گھٹیا طریقے سے جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے کہ اپوزیشن لیڈر کو بجٹ اجلاس سے 3 دن پہلے جو ہے وہ گرفتار کرنے کا خفیہ پروگرام جو ہے وہ بنایا گیا۔ 28 مئی کو وارنٹ آف اریسٹ جو ہے وہ جاری کیے اور 2 جون کو جو بلایا کہ جی آئیں آپ۔ اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا کہ نیب کو جو ہے وہ اتنے جو ہے وہ گھٹیا طریقے سے جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے کہ اپوزیشن لیڈر کو بجٹ اجلاس سے 3 دن پہلے جو ہے وہ گرفتار کرنے کا خفیہ پروگرام جو ہے وہ بنایا گیا۔ 28 مئی کو وارنٹ آف اریسٹ جو ہے وہ جاری کیے اور اس طرح سے جو ہے یہ اجلاس مسترد کرتا ہے اور نیب جو ہے یہ ہتھیار ہے موجودہ حکومت کے ہاتھ میں پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے، اور یہ بلیک میل کر کے جو چیئرمین نیب ہے اس کو جو ہے اس ہتھیار کو جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ میں اس کی مثالیں دے سکتا ہوں کہ لوگوں کو کہا گیا کہ جی آپ جائیں اور جا کے چیف منسٹر سے ملیں، وہ ایم پی اے صاحب نہیں گئے، ان کے خلاف 10 دن بعد اینٹی کرپشن میں مقدمہ درج کر دیا گیا۔ ایک اور ایم پی اے صاحب کو کہا گیا کہ جی آپ جائیں جا کے ملیں، وہ نہیں گئے، ان کو 2 دن قبل جو ہے وہ نیب کی طرف سے انکوائری کا نوٹس جو ہے وہ جاری کر دیا گیا۔ یعنی یہ حکومت جو ہے وہ ایک طرف یہ بحران ہے اور دوسری طرف حکومت کا انتقام ہے۔ حکومت کا جو ہے وہ اپوزیشن کے خلاف جو ہے یہ اس قسم کی جو ہے وہ کارروائیاں ہیں۔ اسی طرح سے پیٹرول کا بحران۔ لاہور میں صدر مسلم لیگ نون پنجاب رانا ثناء اللہ پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ عوام سے جھوٹے وعدے کیے گئے، سول ایویشن کا پٹھا بٹھا دیا گیا، تکبر، نفرت، انتقام، ملک پر حکمرانی کی کوشش کی جا رہی ہے۔
कुछ इलाकाई खबरें शामिल करेंगे और आपको बताएंगे कि खानपुर फिरोजा रोड पर कार और मुसाफिर कोच में तसादुम हो गया। हादसे में 2 मुसाफिर जाँ बहक 10 जख्मी हो गए। हादसा फिरोजा रोड पर पेश आया जिसमें तेज रफ्तार मुसाफिर कोच और कार टकरा गईं। हादसे में 2 मुसाफिर मौका पर जाँ बहक हो गए जबकि 10 मुसाफिर शदीद जख्मी हैं। जख्मी अफराद को रेस्क्यू 1122 ने तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। हादसा मोड़ काटते हुए तेज रफ्तारी के बाइस पेश आया। शेखोपुरा थाना सदर मुरीद के पुलिस ने बड़ी कार्रवाई के दौरान मुनशियात फरोशों से 10 किलो मुनशियात बरामद कर ली। मुनशियात फरोशों में एक मर्द और एक औरत शामिल हैं। पुलिस ने मुनशियात फरोशों के कब्जा से 10 किलो मुनशियात बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। रुख करेंगे बहावलनगर का, जहां वापडा मुलाजमीन मुतालबात पूरे न होने पर सरापा एहतजाज है। मुतालबात पूरे न किए गए तो दफातर को ताले लगाकर धरना जारी रखेंगे। एहतजाजी मुजाहिरीन की धमकी। बहावलनगर में वापडा मुलाजमीन ने एहतजाज करते हुए कहा कि हमें ईद पर अलाउंस दिया जाए, कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल किया जाए और सेफ्टी का सामान फ्राहम किया जाए। फाती सामान न होने की वजह से मुलाजमीन की कीमती जानों का ज़ियां हो रहा है। और श्री कब्सत ताहिर वाली में 50 लाख मालियत से तामीर होने वाला वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट फाल ना हो सका। इलाका मकीन सरापा एहतजाज। लाखों रुपए मालियत से तामीर होने वाला वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट ताहाल फाल ना किया जा सका। प्लांट के मरकजी दरवाजे को ताला लगा हुआ है। इलाका मकीनों ने एहतजाज करते हुए मुतालबा किया है कि वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट को फाल किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के विजन और हुकूमत पंजाब की हिदायत पर मुल्तान डिवीजन में शजरकारी मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया गया है। प्लान फॉर पाकिस्तान डे का इफ्तिताह कमिश्नर मुल्तान डिवीजन शानुल हक ने कमिश्नर ऑफिस में पौधा लगाकर किया। कमिश्नर मुल्तान शानुल हक ने कहा कि प्लान फॉर पाकिस्तान डे पर डिवीजन भर में 5500 पौधे लगाए जाएंगे। शहर की मुख्तलिफ शाहराहों और दाखिली रास्तों पर भी बड़े पैमाने पर शजरकारी की जा रही है। शजरकारी मुहिम को कामयाब बनाने के लिए पौधों की हिफाजत का मुनासिब नज़्म वज़ा किया जाना बेहद ज़रूरी है। प्लान फॉर पाकिस्तान डे के मौके पर डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक, एडिशनल कमिश्नर सरफराज अहमद, चीफ कंजर्वेटिव फॉरेस्ट और राना महमूद अहमद ने पौधा लगाया और मुल्क की सालमियत और तरक्की के लिए दुआ मांगी। कोहाड़ ग्रिड स्टेशन में आग लगने के बाद 7वें रोज भी बिजली की सप्लाई बहाल ना हो सकी। गर्मी से तताई हुई खवातीन एहतजाजन सड़कों पर निकल आईं। खवातीन ने पेशावर रोड को हर किस्म के ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। करप्शन और इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल पर बिल्डिंग इंस्पेक्टर तहसील काउंसिल लोधरा को महकमा लोकल गवर्नमेंट पंजाब में मुअत्तल करके नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। बिल्डिंग इंस्पेक्टर तहसील काउंसिल लोधरा नियाज अहमद को लोकल गवर्नमेंट एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट पंजाब में करप्शन, इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल और आमदन से जायद असासाजात केस में एंटी करप्शन की इंक्वायरी और मुकदमे के इंदराज के बाद मुअत्तल करके लाहौर ऑफिस रिपोर्ट करने का कहा। बिल्डिंग इंस्पेक्टर के खिलाफ मुख्तलिफ अफराद की जानिब से दी गई दरख्वास्तों पर भी तहकीकात जारी हैं। उमरकोट में सेव द लाइव्स फाउंडेशन की जानिब से गरीब मुस्तहिक माजूर अफराद में व्हील चेयर्स तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में बड़ी तादाद में शहरियों ने शिरकत की। उमरकोट में मुनक्किदा तकरीब में पीपल्स पार्टी की अक़लियती MPA राना हुमैर सिंह सोढो और डिप्टी कमिश्नर नदीमुर रहमान मेमन ने मुस्तहिक माजूर अफराद में व्हील चेयर्स तकसीम की। राना हुमैर सिंह का कहना था कि हमें इसी तरह इन माजूर अफराद का ख्याल रखना चाहिए ताकि ये लोग भी मुआशरे में एक मकाम बना सकें। पाकपतन में निजी स्कूल प्रिंसिपल के बेटे की मैट्रिक के तालिबा से मुबैना ज़्यादती। मुलजिम ने ताल्लुकात से इनकार पर तालिबा को नशा आवर मशरूबात पिलाकर बहना वीडियोज़ भी बनाई। मुलजिम तलबा को काफ़ी अरसे से ब्लैकमेल करता रहा है। पाकपतन पुलिस के मुताबिक मुलजिम तालिबा को ब्लैकमेल करके कई बार ज़्यादती का निशाना बना चुका है। मुतासरा तालिबा के हमला होने पर वाक़या का पोल खुल गया। ये वाक़या मोहल्ला रहमतपुरा में पेश आया। पुलिस के मुताबिक प्रिंसिपल के बेटे के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। रहीम यार खां में इंतजामिया ने चीनी और गंदम की स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बनाते हुए भारी मिकदार में चीनी और गंदम कब्जे में ले ली।
رحیم یار خان اسسٹنٹ کمشنر خانپور فاروق ملک کے مطابق یہ کارروائی اسپیشل برانچ کی خفیہ نشاندہی پر بائی پاس روڈ پر کی گئی. کارروائیوں کے دوران چینی کی سینکڑوں بوریوں سے بھری ٹرالی جو اسمگل ہو رہی تھی پکڑی گئی. اسی طرح رحیم یار خان کی ایک فلور ملز کو آٹا بنانے کے لیے فراہم کی جانے والی گندم کا ٹرک ملتان میں اسمگل کیا جا رہا تھا. اسے بھی انتظامی تحویل میں لے کر کارروائی شروع کر دی گئی ہے. فیصلہ آباد میں پرانی دشمنی کی بنا پر مخالفین کی اندھا دھند فائرنگ کے نتیجے میں ایک بھائی جاں بحق دوسرا بھائی شدید زخمی ہو گیا. فیصلہ آباد میں پرانی دشمنی پر ملزمان نے اندھا دھند فائرنگ کر کے ایک بھائی کو ہلاک جبکہ دوسرے کو شدید زخمی کر دیا. پولیس کے مطابق قتل دیرینہ دشمنی کی بنا پر کیا گیا. پولیس نے لاش کو DH کو اسپتال منتقل کر کے ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے. چونیا میں موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں میں آئے روز اضافہ. پولیس کانسٹیبل اپنی موٹر سائیکل چوری کروا بیٹھا. چونیا شہر و گردنواں میں آئے روز موٹر سائیکلیں چوری کی وارداتیں بڑھنے لگیں. چوروں نے پولیس کو بھی نہ چھوڑا. پولیس کانسٹیبل اپنی موٹر سائیکل چوری کروا بیٹھا جس کی CCTV فوٹیج JNN نیوز نے حاصل کر لی. کانسٹیبل نے موٹر سائیکل چوری کی درخواست تھانہ سٹی چونیا میں دے دی. لودھرا کی تحصیل دنیا پور میں محکمہ صحت کے افسران اور ارتائیوں کے خلاف علاقہ مکینوں کا احتجاج. ڈپٹی کمشنر لودھرا سیکرٹری ہیلتھ پنجاب سے کارروائی کا مطالبہ کر دیا. لودھرا کی تحصیل دنیا پور کے رہائشیوں نے ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر دنیا پور ڈاکٹر منصور الحق کے خلاف احتجاج کیا. مظاہرین نے بتایا کہ تحصیل دنیا پور کی ہر گلی محلے میں جعلی ڈاکٹروں نے موت گھر کھولے ہوئے ہیں اور انسانی زندگیوں سے کھیلا جا رہا ہے. ڈپٹی DHO ارتائیوں سے بھاری رشوت لے کر ان کی سرپرستی کرتے ہیں. مظاہرین نے ڈپٹی کمشنر لودھرا، کمشنر ملتان، سیکرٹری ہیلتھ پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ کرپٹ اور رشوت خور ڈپٹی DHO ہیلتھ کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے معطل کیا جائے. رخ کریں گے بنیر میں جہاں ترقیاتی کام جاری. منسٹر ریاض خان کے فنڈ سے 3 کروڑ روپے کے ترقیاتی منصوبوں کا آغاز ہو گیا ہے. ان اہم منصوبوں میں واٹر سپلائی اسکیم اور لنک روڈ شامل ہیں. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں محب الرشید اپنی اس رپورٹ میں. منسٹر ریاض خان کی فنڈ سے ولیج کونسل نربٹاول میں تقریباً 3 کروڑ روپے کی ترقیاتی منصوبے جاری ہے. ان اہم منصوبوں میں واٹر سپلائی اسکیم، لنک روڈز، کمیونٹی حجرہ، گلی کوچے اور نربٹاول ٹو پیر بابا مزار روڈ شامل ہے. 40 لاکھ روپے سے مکمل ہونے والے نربٹاول روڈ جو ADP اسکیم سال 2019-20 میں شامل تھی، آج اس پر پرمیک کا کام مکمل ہوا. اس اہم منصوبے کی تکمیل پر منسٹر ریاض خان کے بھائی اجاز خان نے میڈیا کو بتایا کہ الیکشن کے وقت پاکستان تحریک انصاف نے حلقہ PK-20 کے عوام سے جو وعدے کیے تھے آج وہ پورے ہو رہے ہیں. جاری ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل سے اس خلقے کی عوام کی 10 سالہ محرومیہ ختم ہو جائے گی. مقامی لوگوں نے ترقیاتی منصوبوں پر منسٹر ریاض خان کی کوششوں کو سراہا. پریمکس کرنے کے موقع پر محکمہ ہائی وے اینڈ C&W کے SDO محمد عارف، انجینئر سبحان اللہ بھی موجود تھے اور خود کام کی نگرانی کر رہے تھے. محب الرشید JNN پونیر. بلیٹن میں فی الوقت اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے JNN.